अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। तो क्या जाने, एक लड़की जब किसी को अपने मन का राजा बना लेती है तो फिर और किसी को कबूल नहीं करती। तो बस उसे हाँ कर दे, उसके प्यार की लाज रख ले। अगर मेरी बातों की कोई अहमियत है तो उसे उदास मत करना। इतना कहकर छोटी मामी अपनी आंखों के आंसू साफ करके कमरे से निकल जाती है। शहरी अकेला बैठा जाने कब तक सारा और मामी की बातों के बारे में सोचता रहता है और ऐसे ही सो जाता है। टीना अपने कमरे में बेड पर लेटी सारा के खत को देखते हुए सोचती रहती है कि सारा कितनी अच्छी लड़की है और खूबसूरत भी है और कितना प्यार करती है शहरी को। उसके खत का एक एक लफ्ज इस बात की गवाही दे रहा था। यूं ही देर तक सोचती रहती है। असलम भी घर नहीं लौटा था। अचानक टीना को याद आता है कि शहरी को तो चोट लगी है, ऊपर से कोई दवा भी तो नहीं लगाई उसने। कहीं आधी रात को उसे दर्द होने लगा तो इतना सोचकर टीना एक पेन किलर लेकर शहरी के कमरे की तरफ बढ़ती है। हर तरफ अंधेरा था, रात का 1 बज रहा था। टीना फिक्र में खोई फटाफट शहरी के कमरे की तरफ जाती है कि शायद अभी जाग रहा हो। टीना जब शहरी के कमरे में पहुंचती है, लाइट जलाकर जैसे ही शहरी की तरफ देखती है तो उसका हलक खुश्क हो जाता है। दरअसल आज दिन के वाक़े से शहरी का गुस्से में सर उठाए खड़ा था। शहरी तो सो रहा था मगर वो गुस्से में फनकार रहा था। शायद शहरी ख्वाब में बस वाला मंजर देख रहा था। टीना टिकटिकी बांधकर शहरी को देख रही थी। उसे अंदाजा हो गया था कि ये कोई मामूली मसल्स नहीं है, ये तो बहुत तगड़ा है। इतनी छोटी उम्र में ऐसा तगड़ा, बहुत हैरानी की बात है। मगर हो भी क्यों ना, बॉडी भी तो कितनी बनाई हुई है शहरी ने। पहलवानी करता है तो सारा जैसी कंवारी लड़की तो बेचारी अस्पताल पहुंच जाएगी। सारा क्या, ये तो मेरी जैसी शादीशुदा औरत की मत मार देगा। इतना सोचते ही टीना मस्त होने लगती है। तभी उसके मन में दूसरा ख्याल आने लगता है कि हाय हाय, ये मैं क्या सोचने लगी, शहरी तो मेरे बेटे जैसा। ऐसा सोचना भी गुनाह है। इतना सोचते ही टीना जल्दी से लाइट बंद करके अपने कमरे में भाग जाती है। अपने कमरे में आकर बेड पर लेट जाती है और सोने की कोशिश करती है, मगर बार बार उसकी आंखों के सामने शहरी की पोजीशन आने लगती है। कितना फर्क था असलम और शहरी में। ना चाहते हुए भी वो दोनों का मुकाबला करने लगती है और हवस में डूबने लगती है। कब उसका हाथ हरकत में आ गया उसे पता ही नहीं चला। इस वक्त उसे असलम की सख्त ज़रूरत महसूस होने लगती है, मगर असलम तो घर पर नहीं था। वैसे भी कई हफ्तों से असलम टीना को नहीं मिला था, जबकि शादी के बाद रोज़ाना असलम 2-3 बार उसे मिलता था। मगर पिछले 1 साल से अब असलम बहुत जोर डालने पर ही टीनों को मिला करता था। वो शहरी को बहुत याद करती है, फिर खुद से ही शर्मिंदा होने लगती है। काफ़ी देर बाद उसकी भी आंख लग जाती है। अगली सुबह शहरी अखाड़े से होकर घर आता है। शहरी आज सुबह से ही सारा और छोटी मामी की बातों की वजह से सोच में डूबा हुआ था कि आखिर उसे क्या करना चाहिए। क्या उसे सारा के प्यार को कबूल करना चाहिए या फिर अपनी कसरत और पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए। यूं ही ख्यालों की दुनिया में फंसा हुआ शहरी नाश्ता करके घर से निकल जाता है। शहरी ने इरादा कर लिया था कि वो सारा से इस बारे में एक बार बात करेगा। यही सोचकर वो स्कूल की तरफ चल पड़ता है, क्योंकि सारा का घर स्कूल के पास ही था। खुशकिस्मती से सारा घर से कपड़े धोने के लिए नहर पर जाने के लिए घर से निकल ही रही थी, तो शहरी उसे इशारा करता है और सारा भी इशारे से उसे नहर पर चलने का बता देती है। सारा तो मन ही मन खुश हो रही थी कि शहरी खुद उससे मिलने आया है, मतलब उसने उसके प्यार को कबूल कर लिया है। थोड़ी देर में ही दोनों नहर किनारे पहुंच जाते हैं। सारा जानबूझकर आज थोड़ा दूर निकल आई थी, इस वजह से जहां सब औरतें कपड़े धोती हैं ताकि कोई उन्हें देख ना सके। शहरी जब देखता है कि आसपास कोई नहीं है तो वो सारा से बातचीत शुरू करता है। शहरी: सारा, क्या तुम सचमुच मुझसे प्यार करती हो? सारा: क्या अभी भी यकीन नहीं तुम्हें? क्या तुम्हें मेरे प्यार पर कोई शक है? तो बताओ, मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं? शहरी: मेरे कहने का मतलब है कि तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हें मुझसे प्यार है, जबकि मेरे दिल में तो ऐसी कोई जज्बात नहीं है। सारा: मैंने जब से होश संभाला है बस तुम्हारे सिवा और किसी को ना देखा ना सोचा है। मेरे दिलो दिमाग में सिर्फ तुम्हारी ही परछाई है। तुम्हारे बगैर मैं जिंदगी जीने का सोच भी नहीं सकती। शहरी: ऐसे मत कहो सारा,
زندگی کسی ایک کے لیے نہیں ہوتی، ہمیں سب کے لیے خود کی خوشیوں کو قربان کر کے بھی جینا پڑتا ہے۔ تم میرے لیے یوں زندگی برباد مت کرو، میرا کیا ہے، اپنے ماموں کے رحم و کرم پر ہوں، میری زندگی کے فیصلے میں نہیں کر سکتا، اور اوپر سے ابھی مجھے اور پڑھنا ہے، بڑا آدمی بننا ہے، ابھی سے شادی بیاہ کے چکر میں پھنسنا نہیں چاہتا۔ سارا، میں یہ تو نہیں کہہ رہی کہ تم مجھ سے شادی کر لو ابھی، میں تو بس اتنا چاہتی ہوں کہ تم مجھے تھوڑا سا اپنا پیار دے دو، مجھے اپنے دل میں تھوڑی جگہ دے دو۔ شہری: سارا، اگر کسی کو پتہ چل گیا تو گاؤں میں بدنامی ہو جائے گی۔ سارا: مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے بس تمہارا پیار چاہیے، پھر چاہے مجھے موت ہی کیوں نہ آ جائے۔ شہری اچانک سے سارا کے منہ پر ہاتھ رکھ کر: نہیں نہیں، ایسا مت کہو سارا، تمہیں تو میری بھی عمر لگ جائے، واقعی میں قسمت والا ہوں کہ مجھے اتنا پیار کرنے والی لڑکی ملی۔ اتنا سنتے ہی سارا کا روم روم کھل اٹھتا ہے اور وہ شہری کے گلے لگ جاتی ہے۔ دونوں ایسے ہی ایک دوسرے کے پیار کو محسوس کر کے ایک دوسرے سے گلے ملے، اس انوکھے احساس میں کھوئے جانے کتنی دیر یوں ہی ایک دوسرے کی باہوں میں جھولتے کھڑے رہتے ہیں۔ پھر شہری تھوڑا پیچھے ہٹ کر سارا کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں پکڑتا ہے اور سارا کی آنکھوں میں دیکھنے لگتا ہے، پھر پیار سے سارا کے ماتھے کو چوم لیتا ہے۔ سارا تو جیسے خوابوں میں کھوئی ہوئی تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ کوئی خواب ہی ہے، مگر جلدی ہی خواب ٹوٹ جاتا ہے۔ کھیتوں کی طرف سے آہٹ سن کر شہری سارا کو الگ کر دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ جاؤ، جہاں سب کپڑے دھوتے ہیں اسی جگہ کپڑے دھو لو، تم بھی جا کر، لگتا ہے اس طرف کوئی آ رہا ہے۔ سارا وہاں سے دوسری جگہ چلی جاتی ہے۔ شہری وہیں کھڑا رہتا ہے تھوڑی دیر تک تاکہ سارا پہلے وہاں پہنچ جائے۔ ابھی شہری وہیں کھڑا ہی تھا کہ اس کھیت کی طرف سے چھوٹے ماموں یعنی کہ اسلم نکلتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ شہری وہی سائیڈ میں چھپ جاتا ہے اور اسلم وہاں سے نکل جاتا ہے۔ شہری من میں سوچنے لگتا ہے چھوٹے ماموں کو بھلا اس کھیت میں کیا کام، اس طرف تو کوئی بھی نہیں آتا۔ ابھی شہری سوچ ہی رہا تھا کہ پیچھے سے ایک اور شخص کی آہٹ سنائی دیتی ہے اور شہری چھپ کر دیکھنے لگتا ہے۔ وہ شخص ایک عورت تھی، گاؤں میں ہی رہتی تھی، جس کا نام مینا تھا۔ اس کا شوہر ماموں کے کھیتوں میں مزدوری کرتا تھا۔ مینا کی عمر 36 سال ہے اور رنگ سانولا۔ شہری سوچنے لگتا ہے یہ بھی کھیت سے آ رہی ہے، ابھی ماما نکلے ہیں، مطلب کچھ تو گڑبڑ ہے، پتہ لگانا پڑے گا آخر ماجرا کیا ہے۔ مینا کے جانے کے بعد شہری وہاں سے نکل کر اپنے کھیتوں میں چلا جاتا ہے، جہاں اعجاز ماموں درخت کے نیچے چارپائی پر بیٹھے تھے۔ شہری ان کے پاس چلا جاتا ہے۔ اعجاز: آؤ آؤ برخوردار، کہاں سے آ رہے ہو؟ شہری: بس گھر سے ہی آ رہا ہوں ماموں جی، سوچا آپ کا ہاتھ بٹا دوں۔ اعجاز: یہ اچھا کیا تم نے، بڑے بھیا کو تو جرگے والے ہی آرام سے بیٹھنے نہیں دیتے، کبھی کہیں لے جاتے ہیں فیصلوں پر یا میٹنگز پر، اور اسلم پتہ نہیں کہاں آج کل دوستوں کے ساتھ نکل جاتا ہے۔ شہری: کیا بات کر رہے ہیں ماموں جی، چھوٹے ماموں کھیتوں میں نہیں آتے آپ کے ساتھ؟ اعجاز: ارے آتا تو ہے، مگر پتہ نہیں کہاں کون سے دوستوں سے ملنے نکل جاتا ہے۔ شہری من میں سوچتا ہے اس کا مطلب چھوٹے ماموں روز بینا کے ساتھ اس جنگل والے کھیت میں جاتے ہیں۔ ماموں جی، کیا آپ نے کبھی نہیں پوچھا کہ کون سے دوستوں کے پاس جاتے ہیں؟ اعجاز: اب وہ کوئی بچہ تو ہے نہیں کہ میں اس سے پوچھوں، وہ سب چھوڑ، تو پڑھنے لکھنے میں ہوشیار ہے، یہ لے بھائی کھاتا، ذرا فصل کا حساب تو لگا کہ کتنا خرچہ ہوا، کتنی آمدن ہوئی، اور حکومت کے کھاتے سے اپنا کھاتا ملا کر دیکھ۔ میں تو پڑھا کم ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتا، پہلے بڑے بھیا کرتے تھے حساب، ان کے پاس وقت نہیں ہوتا، اب ذمہ داری اسلم کی ہے مگر وہ بھی غائب رہتا ہے، تو ہی چیک کر لے۔ شہری بھی کھاتا پکڑ کر حساب کرنے لگتا ہے اور ساتھ میں حکومت کے کھاتے کو ملاتا ہے۔ کافی دیر تک حساب کتاب کرنے کے بعد شہری کو کھاتے میں کچھ گڑبڑ لگتی ہے۔ شہری: ماموں جی، کیا اس سال کھاد پچھلے سال سے زیادہ ڈالی ہے کھیتوں میں؟ اعجاز: نہیں تو، کھاد تو اتنی ہی ڈالی ہے۔ شہری: مگر یہ تو کھاد پچھلے سال کے مقابلے میں 1,00,000 روپے زیادہ بتا رہی ہے۔ اعجاز چونک کر: کیا؟ مگر ہم نے تو کھاد اتنی ہی منگوائی تھی۔ شہری: کھاد کون لینے جاتا ہے؟ اعجاز: وہ کام تو اسلم ہی کرتا ہے۔ شہری: اور یہ 2,00,000 روپے حکومت سے آپ نے کس لیے لیے تھے؟ اعجاز حیرانی سے شہری کو دیکھتا ہوا: ہم نے تو کوئی پیسہ نہیں لیا حکومت سے اس سال، ذرا دھیان سے دیکھ، کہیں کوئی غلطی تو نہیں ہوئی؟ شہری: نہیں ماموں جی، یہ کھاتا آپ نے مجھے جو دیا ہے یہ یہی بتا رہا ہے۔ اعجاز: یہ کیسے ہو سکتا ہے، لگتا ہے کھاتے میں کوئی غلطی ہو گئی ہے،
میں اسلم کو بولوں گا کہ کھاتا ٹھیک کروا کر آئے حکومت کے پاس جا کر۔ شہری من میں سوچتا ہے، ہو نہ ہو یہ پیسوں کی گڑبڑ چھوٹے ماموں ہی کر رہے ہیں اور کہیں نہ کہیں مینا اس میں شامل ہے، مجھے پتہ لگانا ہوگا۔ یوں ہی کچھ وقت گزارنے کے بعد شہری گھر کی طرف چل پڑتا ہے۔ گھر آ کر کھانا کھاتا ہے تو اس کے من میں خیال آیا کہ آج صبح سے چھوٹی مامی نہیں دیکھی، ان سے ملتا ہوں اور ان سے پتہ لگانے کی کوشش کرتا ہوں چھوٹے ماموں کی حرکتوں کا۔ کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔